اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما. یا الہ العالمین ہماری نیکیوں کو قبول فرما، ہماری حسنات میں برکت پیدا فرما. یا اللہ یہ ماہ مبارک چل رہا ہے، اسے وصول کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، ہمارے پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما. یا اللہ ہماری مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، و تمام مسلمان مردوں کی و مسلمان عورتوں کی مغفرت فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.